السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین حضرات, آئیے نماز کے واجبات جانتے ہیں. تو فرض کی پہلی دو رکعتوں میں اور باقی نمازوں کی ہر رکعت میں ایک بار پوری الحمد شریف پڑھنا. اس کے بعد فرض نماز کی پہلی دو رکعتوں میں اور وتر و سنت و نفل کی ہر رکعت میں چھوٹی سورت یا تین چھوٹی آیتیں یا وہ ایک آیت جو تین چھوٹی آیتوں کے برابر ہو پڑھنا. قومہ یعنی رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا. جلسہ یعنی دونوں سجدوں کے درمیان سیدھا بیٹھنا. اور یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. دونوں سجدوں کے درمیان اگر ہم بیٹھے نہیں ہیں, ایک سجدہ کر کے بیٹھے نہیں ہیں, پھر دوبارہ سے دوسرا سجدہ کر دیا تو یہ واجب چھوٹ جائے گا. قاعدہ اولی یعنی تین یا چار رکعت والی نماز میں دو رکعتوں کے بعد بیٹھنا اتحیات کے لیے. دونوں قاعدوں میں تشہد پڑھنا. قاعدہ اولی میں تشہد پر کچھ نہ پڑھنا. امام جب قرات کرے بلند آواز سے یا آہستہ تو اس وقت مقتدی کا چپ رہنا. سوائے قرات کے تمام واجبات میں امام کی متابعت کرنا. ترتیب قائم رکھنا. تمام ارکان سکون و اطمینان سے ادا کرنا واجب ہے. امام کو فجر, مغرب, عشاء, جمعہ, عیدین, تراویح اور رمضان کے وتروں میں بلند آواز سے قرات کرنا. ظہر اور عصر میں آہستہ قرات کرنا. عیدین کی نماز میں 6 تکبیر زائد کہنا واجب. نوٹ, نماز کے واجبات میں سے اگر کوئی واجب بھولے سے رہ جائے تو سجدے سہو کرنے سے نماز درست ہو جائے گی. سجدے سہو نہ کرنے اور واجب کو قصدن ترک کرنے سے نماز کا لوٹانا واجب ہے.